बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अरब समंदर में भारतीय बहरी मशकें, पाकिस्तान का समुद्री हदूद में हाई अलर्ट, मुमकिन भारतीय कार्रवाई का खदशा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बार फिर कशीदगी में इजाफा देखने में आ रहा है। दफाई माहरीन के मुताबिक पाकिस्तान ने बहिरा अरब के करीब अपनी समुद्री हदूद में हाई अलर्ट नाफज कर दिया है, जबकि भारतीय बहरिया की मशकों के बायस खित्ते में गैर मामूली हलचल पैदा हो चुकी है। इजराइल का कहना है कि भारतीय बहरिया की बड़ी मशकें पाकिस्तान की समुद्री हदूद के करीब जारी हैं, जहां फायरिंग, मिसाइल टेस्टिंग और जंगी मशकों की सरगर्मियां देखी जा रही हैं। दफाई माहरीन के मुताबिक ये वो इलाका है जो कराची के साहिल से ज़्यादा दूर नहीं, जिससे पाकिस्तान के दफाई अदारों में तशवीश पाई जा रही है। पाकिस्तानी हुक्काम के मुताबिक मुल्क की बहरिया और फ़ज़ाइया को मुकम्मल अलर्ट पर रखा गया है ताकि किसी भी मुमकिन जारहियत का फौरी जवाब दिया जा सके। ताहम वजारत दिफा ने ताहाल किसी बराह रास्त हमले की तस्दीक नहीं की। बैन अवी तजिया कारों का कहना है कि अगर दोनों एटमी ताकतों के दरमियान ये कशीदगी मज़ीद बढ़ती है तो इसके असरात न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि आलमी अमन पर भी मरतब हो सकते हैं। इनका कहना था कि खित्ते में किसी भी किस्म का फौजी तसादम तबाहकुन नताइज का हामिल होगा, इसलिए फौरी सफारती राब्तों और मुज़ाकरात की ज़रूरत है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता चंद दिनों से मुख्तलिफ आलमी बयानात और मीडिया रिपोर्ट्स में भी पाक भारत ताल्लुकात के बिगड़ने का अंदिया दिया जा रहा है। पाकिस्तान की जानिब से कहा गया है कि वो अपने दिफा में हर मुमकिन इक़दामात करने का हक महफूज रखता है, लेकिन तर्जुमानों ने अमन की ख्वाहिश और तहम्मुल की पॉलिसी पर भी जोर दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान, शुमाली कोरिया, चीन और रूस खुफिया एटमी तजर्बात कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप का दावा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि पाकिस्तान, चीन और रूस खुफिया तौर पर एटमी हथियारों के तजर्बात कर रहे हैं। अमरीकी टेलीविजन प्रोग्राम को दिए गए इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि उन्होंने पेंटागन को फौरी तौर पर एटमी तजर्बात दोबारा शुरू करने की हदायत दी है। उनके बकौल शुमाली कोरिया, पाकिस्तान और दीगर ममालिक एटमी तजर्बात कर रहे हैं, मगर वो इसका ऐलान नहीं करते। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका के पास इतना बड़ा एटमी ज़ख़ीरा है जो दुनिया को 150 मरतबा तबाह कर सकता है, लेकिन इसके बावजूद एटमी तजर्बात ज़रूरी हैं ताकि ये देखा जा सके कि ये हथियार काम कैसे करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि रूस और चीन तजर्बात कर रहे हैं, मगर खामोशी से। हम वाहिद मुल्क हैं जो नहीं करते, और मैं ये नहीं चाहता कि हम वाहिद मुल्क रहें जो तजर्बात ना करे। डोनाल्ड ट्रंप ने जोर देकर कहा कि अमेरिका ज़्यादा शफाफ तरीके से काम करता है। उनके बकौल हम खुला माशरा हैं, हम सब कुछ अवाम के सामने रखते हैं। अगर दूसरे ममालिक तजर्बात कर रहे हैं तो हमें भी करने होंगे। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने ताहाल इन इल्ज़ामात पर कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया। माहरीन के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप के ये बयानात अमेरिका की एटमी अदम फैलाव पॉलिसी पर सवालात उठा रहे हैं, और अगर अमेरिका ने एटमी तजर्बात दोबारा शुरू किए तो ये बैनुल अक़वामी मुआहदे और आलमी अमन कोशों के लिए ख़तरा बन सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब इब्राहिम अकार्ड में शामिल होगा, हम हल निकाल लेंगे। डोनाल्ड ट्रंप का नया दावा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नया दावा करते हुए कहा है कि सऊदी अरब अब्राहम अकार्ड में शामिल हो जाएगा, हम हल निकाल लेंगे। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, यकीन नहीं कि आया दो रियासती हल होगा, मसला का हल इसराइल और मुझ पर मुनहसर है। दूसरी तरफ सऊदी वलीअहद के रवा माह दौरा अमेरिका की तफसीलात भी सामने आ चुकी हैं। वाइट हाउस इसराइल ने तस्दीक करते हुए बताया है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान 18 नवंबर को वाइट हाउस का दौरा करेंगे। वाइट हाउस राय का मजीद कहना था कि सऊदी वलीअहद की डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के दौरान अहम मुआहदे का इम्कान है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनेई ने कहा है कि अमेरिका जब तक इसराइल की पुश्तपनाही नहीं छोड़ता, ताउन मुमकिन नहीं है। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनेई ने कहा कि सहूनी रियासत के पुश्तपनाही से पीछे नहीं हटता।
اور خطے سے اپنے فوجی اڈے ختم نہیں کرتا، تعاون کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آیت اللہ خامنائی نے مزید کہا، امریکہ کے غرور اور تکبر سے بھری ذہنیت صرف یہ چاہتی ہے کہ اس کی مانی جائے۔ ایرانی سپریم لیڈر کا کہنا تھا کہ اگر ہمارا ملک مضبوط ہوگا تو اس کے مخالفین کو یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگے گی کہ ایک مضبوط ملک سے جنگ لڑنے میں ان کا فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہے، تو اس عمل سے ہمارے ملک کو تحفظات حاصل ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، چین کو تائیوان پر حملے کی صورت میں نتائج کا اندازہ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے خبردار کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ چینی صدر شی جن پنگ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اگر چین نے تائیوان پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تو اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ تاہم امریکی صدر نے یہ واضح کرنے سے گریز کیا کہ آیا امریکہ تائیوان کا دفاع کرے گا یا نہیں۔ امریکی نشریاتی ادارے سی بی ایس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ شی جن پنگ کے ساتھ ملاقات میں تائیوان کا معاملہ سرے سے زیر بحث ہی نہیں آیا۔ انٹرویو کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال پوچھا گیا کہ اگر چین نے تائیوان پر فوجی کارروائی کی تو کیا وہ امریکی افواج کو حرکت میں لائیں گے۔ اس کے جواب میں ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر ایسا ہوا تو آپ جان جائیں گے کہ وہ اس کا جواب جانتے ہیں۔ تاہم ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید وضاحت دینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے راز نہیں بتا سکتا، دوسری جانب والے سب جانتے ہیں۔ امریکی صدر نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ شی جن پنگ اور ان کے قریبی حلقوں کے افراد کھل کر کہہ چکے ہیں کہ ہم صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دورے میں کبھی کوئی کارروائی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہم صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دور میں کبھی بھی کوئی کارروائی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، غزہ میں عالمی فوج کی تعیناتی کے لیے امریکہ نے اقوام متحدہ سے منظوری مانگ لی۔ امریکہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے درخواست کی ہے کہ غزہ میں ایک بین الاقوامی سیکیورٹی فورس قائم کرنے کی منظوری دی جائے جو کم از کم 2 سال کے لیے تعینات رہے گی۔ امریکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکہ نے یو این ایس سی کے رکن ممالک کو ایک ڈرافٹ قرارداد ارسال کی ہے جس میں فورس کے اختیارات، ذمہ داریاں اور قیام کی تفصیلات شامل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یہ فورس غزہ بورڈ آف پیس کے مشورے سے تشکیل دی جائے گی جس کی صدارت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ خود کریں گے۔ ڈرافٹ کے مطابق فورس کو غزہ کی سرحدی سیکیورٹی، عام شہریوں اور امدادی راہداریوں کے تحفظ، فلسطینی پولیس کی تربیت اور علاقے کو غیر عسکری بنانے کی ذمہ داری سونپی جائے گی۔ فورس کا اختیار ہوگا کہ وہ اپنے مینڈیٹ کی تکمیل کے لیے بین الاقوامی قوانین کے مطابق تمام ضروری اقدامات کرے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ آئی ایس ایف ایک نفاذی فورس ہوگی، امن مشن نہیں۔ اس کا مقصد غزہ میں عبوری سیکیورٹی فراہم کرنا تاکہ اسرائیل بتدریج علاقے سے انخلا کرے اور فلسطینی اتھارٹی اصلاحات کے بعد انتظامات سنبھال سکے۔ قرارداد میں یہ بھی تجویز کیا گیا کہ غزہ کی سول انتظامیہ ایک غیر سیاسی ٹیکنوکریٹ کمیٹی کے ذریعے چلائی جائے گی، جبکہ انسانی امداد اقوام متحدہ، ریڈ کراس اور ریڈ کریسنٹ کے ذریعے فراہم کی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، زہران ممدانی میئر کا الیکشن جیتے تو نیو یارک کے فنڈ بند کر دوں گا، ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نیو یارک سٹی کے میئر کے انتخابات میں سابق گورنر اینڈریو کومو کی مکمل حمایت کا اعلان کرتے ہوئے دھمکی دی ہے کہ اگر ڈیموکریٹک امیدوار زہران ممدانی جیتے تو وہ شہر کے وفاقی فنڈز روک دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر جاری اپنے پیغام میں کہا، چاہے آپ کو اینڈریو کومو پسند ہو یا نہیں، آپ کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں، آپ کو انہی کو ووٹ دینا ہوگا۔ امید ہے کہ وہ بہترین کارکردگی دکھائیں گے، ممدانی ایسا نہیں کر سکتے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ریپبلکن امیدوار کرٹس سلوا کو ووٹ دینا دراصل ممدانی کی مدد کرنے کے مترادف ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر کمیونسٹ امیدوار زہران ممدانی نیو یارک سٹی کے میئر منتخب ہو جاتے ہیں تو میں اپنے پیارے شہر کے لیے وفاقی فنڈز صرف قانونی حد تک ہی جاری کروں گا، اس سے زیادہ نہیں۔ وفاقی حکومت کی رپورٹ کے مطابق مالی سال 2026 میں نیو یارک سٹی کو تقریباً $7.4 بلین وفاقی فنڈ ملے ہیں۔
جو شہر کے کل اخراجات کا تقریباً 6.4% بنتے ہیں۔ اینڈریو کومو، جو کبھی ڈیموکریٹک پارٹی کے مقبول رہنما سمجھے جاتے تھے، ممدانی سے پارٹی کے اندرونی انتخابات ہارنے کے بعد اس بار آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ زہران ممدانی، جو 34 سالہ یوگنڈا نژاد ریاستی اسمبلی کے رکن ہیں، نے اپنی مہم کے دوران نوجوانوں اور ترقی پسند ووٹروں کو متحرک کیا ہے، تاہم ان کی سوشلسٹ نظریات نے ممدانی ڈیموکریٹس اور مالیاتی حلقوں میں تشویش پیدا کر رکھی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔